الله أكبر الله أكبر. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قال النبي صلى الله عليه وسلم البر حسن الخلق. دین اسلام انسانیت کے دنیا میں زندگی گزارنے کے لیے ایک ضابطہ حیات ہے، اور یہ ضابطہ حیات اسی خالق و مالک کا بنایا ہوا اور طے کردہ ہے جس نے انسان کی تخلیق فرمائی ہے. اس لیے جو انسان کی فطرت ہے، عادات ہے، ضروریات ہیں، خواہشات ہیں، ان ساری چیزوں کا حل، ان ساری چیزوں کا خیال اس ضابطہ حیات میں رکھا گیا ہے. اسی لیے اللہ تعالی نے فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ آج میں نے تم پر تمہارا دین مکمل کر دیا ہے اور اپنی نعمت تمام کر دی ہے، اور میں نے تمہارے لیے بطور نظام، بطور سسٹم، بطور دین اسلام کو پسند کیا. جس اللہ نے ہمیں تخلیق کیا ہے اسی اللہ نے اس سسٹم کو بنایا ہے. آج دنیا میں دو قسم کے لوگ موجود ہیں، کچھ وہ ہیں جو دین کے باغی ہیں، دین سے نفرت کرنے والے ہیں، دین سے دور ہیں، دین سے خارج ہیں، اور کچھ وہ ہیں جو اللہ کے دین سے محبت کرنے والے ہیں، اللہ کی عبادت کرنے والے ہیں، رسول کی اطاعت اور فرما برداری جن کا شیوا ہے، وہ دیندار، وہ ایماندار، وہ اللہ کے بندے، وہ عباد الرحمن. لیکن میں یہ دیکھ رہا ہوں وہ اللہ کے بندے، وہ دیندار لوگ، ان کے ہاں بھی اسلام کا جو تصور ہے وہ بڑا محدود ہے. ہمارے یہاں اسلام کا تصور کیا ہے کہ انسان پانچ وقت کی نماز پڑھے، صبح اٹھ کے تلاوت کر لے، رمضان آئے تو روزہ رکھ لے، اور جیسے بھی بھاگ دوڑ کر، جیسے بھی کوشش اور محنت کر کے حج کر لے. یہ ہمارے ہاں دین کا تصور ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ دین ہے، یہ چیزیں دین کی بنیاد ہیں، لیکن یہ مکمل دین نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا
اللہ کے نبی ہمارے محلے میں ایک خاتون ہے, نماز بھی پڑھتی ہے, تہجد بھی پڑھتی ہے, دین کی بڑی پابند, لیکن اس کی زبان سے اہل محلہ خوش نہیں ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ عورت جہنم میں جانے والی ہے. دوسرا آدمی کھڑا ہوا, اس نے کہا ہمارے محلے میں خاتون ہے, فرائض ادا کرتی ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں کرتی, لیکن اس کا کردار, اس کا اخلاق اور اس کی زبان سے لوگ بہت خوش ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ جنت میں جانے والی. تو دین صرف نماز روزہ نہیں. آج یہی وجہ ہے کہ ہمارا دیندار طبقہ, ہمارے علماء لوگ, ہمارے رہنما لوگ ان کی عام لوگوں سے بالکل ایک الگ دنیا ہے. ان کا چلنے پھرنے کا سٹائل لوگوں سے بالکل مختلف ہے, ان کی نشست و برخاست لوگوں سے بالکل جدا ہے. لوگ جھک جھک کے سلام کر رہے ہوتے ہیں, وہ منہ ادھر پھلا کر ایک آدھا ہاتھ ٹوٹا ہوا ہاتھ کر کے سلام کا جواب دے رہا ہوتا ہے. لوگ سلام کرتے ہیں اور اس کی حالت یہ ہے کہ وہ ہلکا سا سر ہلا کے اس کا جواب دیتا ہے, کبھی مسکراتا نہیں. ہمارے علماء نے مسکرانا چھوڑ دیا ہے, بھول گئے ہیں کہ مسکرانا بھی کوئی چیز ہے. لوگوں میں مشہور یہ ہے کہ مولوی بڑے خشک ہوتے ہیں, کئی تو بالکل بد اخلاقی کی حد تک لوگوں کے ساتھ رویہ رکھتے ہیں. اللہ کی قسم یہ دین نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علمنی ربی فاحسن تعلیمی وادبنی ربی فاحسن تادیبی, میرے رب نے مجھے علم سکھایا ہے, بہترین علم سکھایا ہے, اور مجھے ادب سکھایا ہے اور بہترین ادب سکھایا ہے. اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علم کو اور ادب کو الگ الگ بیان کیا. ہم لوگ علم سیکھتے بھی ہیں, دعوت بھی دیتے ہیں, لیکن ادب, دوسروں سے بات کرنے کا سلیقہ, لباس پہننے کا طریقہ, اٹھنے اور بیٹھنے اور لوگوں کی مجلس میں گفتگو کرنے کا طریقہ, لوگوں سے سلام لینے اور سلام کا جواب دینے کا طریقہ, غمی اور خوشی میں شریک ہونے کا طریقہ, ہمیں معلوم نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ ایک وقت تھا ملکوں کے ملک اور شہروں کے شہر ایک مسلمان کے اخلاق کو دیکھ کر مسلمان ہو جایا کرتے تھے, اتنے متاثر ہوتے, سمجھتے کہ یہ آدمی اتنا اچھا ہے, اس کا دین کتنا اچھا ہوگا. پوری دنیا میں سب سے زیادہ اسلام اگر پھیلا ہے تو آپ کے تاجروں کے ذریعے پھیلا ہے. حیرت کی بات ہے, تاجروں کے ذریعے. تاجر گئے, اپنا سامان بیچا, منافع بھی کمایا, سامان خریدا بھی, لوگوں سے لین دین بھی کیا, لیکن اس لین دین میں, اس سامان کی خرید و فروخت میں اتنی سچائی تھی, اتنی اچھائی تھی, ان کا اتنا اخلاق تھا, اتنا حسن معاشرت تھا,
کہ لوگ سودا بھی خریدتے تھے، منافع بھی دیتے تھے اور اسلام بھی قبول کرتے تھے. لیکن آج ہماری حالت کیا ہے؟ ہم میں سے کوئی ہاتھ کھڑا کر کے کہے کہ میرے اخلاق کو دیکھ کر کوئی ایک ہندو کو ایک عیسائی مسلمان ہوا ہے؟ پہلے ملکوں کے ملک کافر تھے، چند ایک تاجر جاتے، علاقے کے علاقے مسلمان ہو جاتے. آج ہم کثیر تعداد میں، ہمارے درمیان کافر رہ رہے ہیں، ہندو عیسائی سکھ بدھ رہ رہے ہیں، لیکن کبھی کوئی ہمارے اخلاق سے متاثر نہیں ہوتا، کوئی ہمارے کردار سے متاثر نہیں ہوتا، کوئی ہمارے لین دین سے متاثر نہیں ہوتا، کوئی ہماری دکانداری سے متاثر ہو کر مسلمان نہیں ہوتا. آج واللہ یہ آپ کے لیے، میرے لیے افسوس کی بات ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اللہ کے نبی، نیکی کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، البر حسن الخلق، اچھے اخلاق کا نام نیکی ہے. اچھا اخلاق یہ نیکی ہے، یہ اچھائی ہے، یہ اسلام ہے، یہ دین ہے. آج ہمیں لباس پہننے کا طریقہ معلوم نہیں ہے، ہمیں گفتگو کا ڈھنگ نہیں آتا، ہمیں کسی کے گھر میں داخل ہونے کا طریقہ معلوم نہیں، مجلس میں بیٹھ کر گفتگو کیسے کرنی ہے اس کا معلوم نہیں. اخلاق کیا ہوتا ہے؟ اخلاق صرف اچھے بولنے کا نام نہیں ہے. اخلاق کا مطلب ہوتا ہے انسان کی جتنی عادتیں ہیں وہ ساری کی ساری اچھی ہوتی ہیں. آج یہاں کے ہمارا مزدور طبقہ، وہ کہتے ہیں جی بے دین کے ساتھ کام کر لو، دیندار کے ساتھ کام نہ کرو. بے دین سے کام کے ساتھ کام کرو گے پیسے مل جائیں گے، اور دیندار سے کام کے ساتھ مل کے کام کرو گے تمہیں پیسہ نہیں ملے گا، تمہارا حق آ جائے گا. یہ کیا ہے؟ ہم نے توحید مان لی، سمجھ لی، قبول کر لی، کلمہ پڑھ لیا، محمد رسول اللہ کی رسالت کو تسلیم کر لیا، پانچ وقت مسجد میں آ گئے، رمضان کے روزے رکھ لیے، قرآن پڑھ لیا، لیکن ہمارا اخلاق، ہمارا لین دین. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا؟ لا ایمان لمن لا امانت له ولا دین لمن لا عہد له. اس کا ایمان ایمان نہیں جس میں امانت داری نہیں، اور اس کا دین دین نہیں ہے، دین سے خالی ہے وہ جو عہد کی پاسداری نہیں کرتا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دربار میں ایک مقدمہ پیش ہوا، مدعی اپنے دعویٰ کے لیے دو گواہ لے کے آیا. ایک گواہ کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جانتے تھے اور دوسرے گواہ سے نواقف تھے. جو لوگ موجود تھے ان سے پوچھا، کیا اس گواہ کے بارے میں تم میں سے کوئی شخص جانتا ہے کہ یہ کیسا ہے؟ ایک آدمی کھڑا ہوا، کہنے لگا جی میں جانتا ہوں، یہ سچا آدمی ہے، اس کی گواہی قابل قبول ہونی چاہیے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس آدمی سے پوچھا،
هل جاورت ام صحبت معه في السفر, تم اس کے پڑوس میں رہے ہو کبھی, تم اس کے پڑوسی ہو؟ کہا نہیں. کہا کبھی اس کے ساتھ تو نے سفر کیا ہے, ایسا سفر؟ الذي يسفر عن الحقيقه, جس سے کسی بندے کی حقیقت کھل کے سامنے آ جاتی ہے. اس نے کہا جی نہیں. فرمایا کہ تو نے اس کے ساتھ کوئی لین دین کیا؟ اس نے کہا جی لین دین بھی نہیں کیا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے لَعَلَّكَ رَأَيْتَهُ خَارِجًا مِنَ الْمَسْجِدِ بَعْدَ الصَّلَاةِ فَأَنْتَ لَا تَعْرِفُهُ, شاید تو نے کبھی اس کو مسجد سے نماز پڑھ کے نکلتے ہوئے دیکھا ہوگا, اس لیے تو کہہ رہا ہے کہ یہ اچھا آدمی. آج ہماری بھی یہی حالت ہے, فلاں آدمی کے ساتھ میں نے اچھا سمجھ کے اس کو قرض دیا تھا, واپس نہیں کیا اس نے, داڑھی بڑی رکھی ہوئی ہے, نمازیں تو بہت پڑھتا ہے. یہ چیزیں الگ ہیں, اخلاق الگ ہے. آج پورے مسلمان اخلاق میں مار کھا رہے ہیں, حسن معاشرت سے مار کھا رہے ہیں. ایک دوست نے بتایا کہ ہم گاؤں کا مکان چھوڑ کر سوچا کہ شہر میں چلے جائیں. جب میں شہر میں گیا مکان تلاش کرنے کے لیے تو میری بیوی نے کہا کہ مسجد کے قریب مکان تلاش کرنا تاکہ آپ کو نماز پڑھنے میں بھی آسانی ہوگی, بچے تعلیم بھی آسانی سے حاصل کر لیں. کہتا ہے میں نے مسجد کے قریب مکان تلاش کیا, کچھ وقت وہاں پر رہے, مولوی صاحب نے اتنا ہمیں تنگ کیا کہ جب میں مکان تبدیل کرنے لگا, دوسرا کرائے کے لیے تلاش کرنے لگا, تو میری بیوی کہتی ہے مسجد کے قریب نہ تلاش کرنا, کہیں دور تلاش کرنا. یہ ہماری حالت, یہ ہے ہمارا دین, یہ ہے ہمارا اخلاق. آج غیر قوموں کا اخلاق ہم سے بہتر ہوتا جا رہا ہے, ان کا جن کا آخرت پر کوئی اعتماد نہیں ہے, کوئی یقین نہیں ہے, ان کا اخلاق صرف اس بات پہ بہتر ہے کہ لوگ کیا کہیں, جبکہ آپ کا تو آخرت پر اعتماد ہے. ہمیں تو یقین ہے کل قیامت کے دن رب کے دربار میں کھڑے ہوں گے, رب پوچھے گا ان العہد کان مسئولا, وہ پوچھے گا وعدہ پورا کیا تھا یا نہیں کیا تھا, امانت واپس کی تھی یا نہیں کی تھی. ہمارا یہ اعتماد ہے, اللہ رب العزت قیامت کے دن پوچھے گا. نبی مکرم نے فرمایا کل قیامت کا دن ہوگا, اللہ بندے سے پوچھے گا کہ بندے فلاں وقت میں پیاسا تھا, بتا تو نے مجھے پانی کیوں نہیں پلایا تھا. بندہ کہے گا اللہ تو پیاسا, تو نہیں پیاسا ہو سکتا. کہے گا تجھے پتا تھا میرا فلاں بندہ پیاسا ہے اور تو نے, تجھے معلوم ہونے کے باوجود تو نے اسے پانی نہیں ملایا. کسی کو کہے گا میں بھوکا تھا, تو نے مجھے کھانا کیوں نہیں کھلایا. وہ کہے گا اللہ تو زمین و آسمان کا مالک ہے, تجھے تو بھوک لگتی نہیں, تو کیسے بھوکا تھا. اللہ فرمائے گا میرا بندہ بھوکا تھا, تو نے اس کو کھانا نہیں کھلایا, اگر تو اس کو کھانا کھلاتا تو مجھے وہاں پر پاتا.
एक आदमी को अल्लाह अपने सामने खड़ा करेगा और पूछेगा, मैं बीमार था, तू मेरी तीमारदारी के लिए नहीं आया। वो कहेगा, अल्लाह तू तो बीमार नहीं होता, तू कैसे बीमार था, तू कहां बीमार था। अल्लाह फरमाएगा, फलां शख्स तेरे पड़ोस में, तेरी हमसायगी में, तेरे महल्ले में बीमार था, तो उसकी तीमारदारी के लिए नहीं गया, अगर तू जाता तो मुझे वहां पर पाता। हम जरा सोचे, हम कितने तीमारदारियां करते हैं। जनाजा पढ़ना तो हमने छोड़ ही दिया। हाँ, कभी जुमे के दिन जनाजा आ जाए तो फंसे होते हैं तो पढ़ लेते हैं दूसरे लोगों के साथ, लेकिन कभी हम जनाजा पढ़ने के लिए जामे मस्जिद में नहीं गए। हमारा कोई मर जाए फिर भी हमारी हालत यह है, कोई पख्तून फौत हो जाए उसके जनाजे में पख्तून होंगे, कोई पंजाबी फौत हो पंजाबी जनाजा पढ़ते हैं, कोई हिंदुस्तानी फौत हो हिंदुस्तानी होंगे, कोई बांग्लादेश का फौत हो बंगाली वहां पर होंगे। दूसरे लोगों ने बिल्कुल इसको अपनी जिंदगी से खारिज कर दिया। क्या बनेगा हमारा? ये खुशक नमाजें, ये खुशक चेहरे कि कभी हम किसी को मुस्कुरा के देख ही नहीं सकते। हमारी हालत तो यह है कि कहीं रास्ते में जा रहे हो, हमारी कोशिश होती है कि सामने से आने वाला हमें सलाम करे, मुझे न सलाम करना पड़े क्योंकि मैं बड़ा हूं, मैं उस्ताद हूं, मेरी तनख्वाह अच्छी है, मैं बुजुर्ग हूं, लोगों का काम है कि मुझे सलाम करें। जबकि नबी मुकर्रम हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में बेहतरीन वो है जो पहले सलाम करता है। तुम में बेहतरीन कौन है? जो पहले सलाम करता है, पहले सलाम करता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने भाई को खुले चेहरे से हंसकर मुस्कुराकर खुश होकर अगर तुम मिलते हो तो यह भी तुम्हारी नेकी लिखी जाती है। तबस्सुमा तबस्सुमु का फी वजही अखी का सदका, अपने भाई को खुश होकर मुस्कुरा कर मिलना यह भी नेकी है। और एक हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तहकिरन्न मिनल मारूफी शैया, लोगो कभी किसी नेकी को छोटा ना समझना, अगरचे अपने भाई को खुले चेहरे से मिलना यह भी छोटी नेकी नहीं है। हजरत अब्दुल्लाह बिन हारिस फरमाते हैं, मा रअईतु अक्सर तबस्सुमन मिन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा किसी को मुस्कुराता नहीं देखा सारी जिंदगी। हजरत जरीर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह फरमाते हैं, मैंने जब भी नबी सल्लम को देखा आप मुस्कुरा रहे हो, जबकि नबी सल्लम की जिंदगी कैसी थी, मक्का की जिंदगी जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि सारे नबियों से ज्यादा मुझे सताया गया है,
مجھے دکھ دیا گیا ہے، مجھے تکلیفیں پہنچائی گئی ہیں، بیگانے تو بیگانے تھے، اپنے بھی بیگانے بن گئے، خاندان کے لوگ دشمن ہو گئے۔ لوگوں کی حالت یہ تھی، جب رات ہوتی کئی لوگ تھے جو کانٹے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر آ کر گھیر دیتے تاکہ آپ صبح اٹھیں گے تو کانٹے چبھیں گے۔ کتنے لوگ تھے، ہمسائے تھے، جو آپ کے گھر میں کوڑا پھینکتے تھے، جو آپ کو گالیاں دیتے تھے، آپ کی توہین کرتے تھے، آپ کا مذاق اڑاتے تھے، آپ کا ٹھٹھا کرتے تھے۔ لیکن ان ساری چیزوں کے باوجود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ ہمیشہ دمکتا اور چمکتا اور مسکراتا ہوتا۔ اور آج ہم، ہمارے چہرے، ہم بھی کبھی کسی کو مسکرا کے ملتے ہیں؟ ہمارے گھر میں کوئی آ جائے ہم کہتے ہیں یہ جائے گا کب؟ اس لیے کہ مجھے یوٹیوب کھولنا ہے، مجھے فیس بک چلانی ہے، یہ کب جائے گا؟ مجھے نہیں یار، میں روز لوگوں کے کمروں میں جاتا ہوں، مجھے نہیں یاد کہ کتنا عرصہ ہو گیا ہے میں کسی کمرے میں گیا ہوں اور وہ لوگ آپس میں باتیں کر رہے ہیں۔ مجھے نہیں یاد کتنا عرصہ ہو گیا، جہاں بھی جاتا ہوں صبح اپنے اپنے موبائل پر لگے ہوئے سب۔ اور میں پوچھتا ہوں، کبھی آپس میں بھی تم نے بات کی؟ تمہیں یہ خبر ہے کہ تمہارے کمرے میں کون کون بیٹھا ہے؟ گھر کے لوگوں کی خبر نہیں، اور باہر ہم دوستیاں اور فرینڈز بنا رہے ہیں۔ ہماری حالت یہ ہے کہ ہم عام استعمال کی چیز کسی کو دینے کے لیے تیار نہیں۔ یہ بھی چھوڑ گئے، ہم کسی کو سلام کہنے کے لیے تیار ہیں، یہ دوسرا سلام۔ اسلام نے ہمیں ملنے کا جو طریقہ اور سلیقہ سکھایا ہے وہ السلام علیکم کہنا ہے۔ اور جانتے ہو السلام علیکم کا معنی کیا ہے؟ سلام کا مطلب ہوتا ہے تمام قسم کی ظاہری، باطنی، جسمانی، روحانی مصیبتیں اور پریشانیاں، اللہ ان ساری پریشانیوں سے آپ کو محفوظ رکھے۔ یہ السلام علیکم کا معنی ہے۔ اور پھر ساتھ بندہ کہتا ہے وبرکاتہ، تیری جان میں، تیرے مال میں، تیرے اہل و عیال میں، تیرے گھر بار میں، تیری اولاد میں اللہ برکتیں کرے، ورحمت اللہ وبرکاتہ، اللہ کی رحمت ہو تجھ پر، اللہ کی برکات کا نزول ہو تجھ پر۔ لیکن ہماری حالت یہ ہے کہ تو کوئی دو دفعہ سلام کر لے ہم ناراض ہو جاتے ہیں، کہتے تجھے پیچھے کوئی نہیں ملا سلام کرنے والا، جبکہ صحابہ کی حالت یہ تھی کہ وہ بازار میں، مارکیٹ میں صرف اس لیے جاتے تھے کہ مارکیٹ میں لوگ زیادہ ہوں گے، مجھے زیادہ سلام کرنے کا موقع ملے گا۔ اللہ رب العزت نے فرمایا وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنِ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا، جب تمہیں کوئی سلام کرے تو اسے بہتر جواب دیا، اور دوہا، کم سے کم خوش دلی سے اتنا تو لٹا دیا کرو۔ ہم جواب تک دینے کے لیے تیار۔ اسلام نے محبت کا طریقہ یہ سکھایا
کہ السلام علیکم کہنے کے ساتھ ہاتھ ملایا کرو، مصافہ کیا کرو. اور یہ چھوٹی نیکی نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من مسلم یتصافحانی الا غفر لهما قبل ان يتفرقا. کوئی مسلمان ایسا نہیں، بلکہ حدیث کے الفاظ ہیں ما من مسلمین، کہ مسلمانوں میں سے دو شخص جو آپس میں مصافحہ کرتے ہیں ابھی ان کے ہاتھ جدا نہیں ہوتے کہ اللہ ان کے پہلے سارے گناہ معاف فرما دیتا. اور ہم مصافحہ کرتے ہیں، سلام لیتے ہیں صرف اسی سے جس کو ہم پہچانتے ہو، جانتے ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ لوگ صرف اپنی جان پہچان والے لوگوں کو سلام کیا کریں. اور آج یہ چیز ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. ہم پہلے سامنے والے کا چہرہ دیکھتے ہیں، جانتا ہو تو اس کو سلام کرتے ہیں، زیادہ تعلق والا ہو تو اس کو مصافحہ کرتے ہیں، اور اگر ہمیں جاننے والا نہ ہو تو ہم سلام لینے کے بھی روادار نہیں. اور کوئی بندہ دور سے آیا ہو، سفر سے آیا ہو، کبھی کبھار آپ کو مل رہا ہو، تو اسلام نے معانقہ اور ساتھ چمٹنے کا، معانقہ کرنے کا اصول ہمیں دیا ہے. حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حبشہ سے تشریف لائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے معانقہ کیا. حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ سے تشریف لائے، سیدہ عائشہ فرماتی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قمیض اتار کے بیٹھے تھے، اوپر کی چادر اتاری ہوئی تھی گھر میں، جب دروازہ کھٹکا حضرت زید بن حارث نے کھنگورا مارا، آواز دی، کھانسے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنے خوش ہوئے، اپنی چادر کو ایسے ہی اٹھا کے بھاگ کھڑے ہوئے اور جا کر ان کو اپنے سینے سے چمٹا لیا اور ان کی پیشانی پر بوسا دیا. یہ نیکی ہے، یہ مسلمان کا اخلاق ہے. مسلمان ایسا ہوتا ہے، لوگوں کے ساتھ اس کے تعلقات، ریلیشن ہوتے ہیں، لیکن ہمارے ریلیشن پہلے بھی کم تھے اور جب سے نیٹ آیا ہے بالکل ختم ہو کے رہ گئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بحیثیت مسلمان ہر مسلمان پر دوسرے مسلمانوں کے 6 حقوق ہیں. یہ سارے کے سارے کیا ہے؟ یہ ریلیشن شپ ہے، یہ تعلقات ہیں، یہ آپس میں محبت ہے، یہ آپس میں قربت کے ذریعے ہیں. فرمایا اذا لقیته فسلم علیه، جب تو دوسرے مسلمان سے ملے تو اس کو السلام علیکم کہ. وَإِذَا دَعَاكَ فَأَجِبْهُ، جب وہ تجھے بلائے، تجھے دعوت دے، اس کی دعوت کو قبول کرو. یہ تعلق ہے، یہ محبت ہے، یہ قربت ہے، ایک دوسرے کی دعوتیں کیا کرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تحابو تحابو، ایک دوسرے کو ہدیے دیا کرو، اس سے محبت بڑھتی ہے. میری تو سکے بھائی سے دعا سلام نہیں ہے، میں تو رشتہ داروں کے گھر میں کبھی نہیں جاتا، مجھے تو محلے والے نہیں پہچانتے، میں اپنی گلی والوں کو نہیں پہچانتا، میں کیسا مسلمان ہوں، مجھے دیکھ کر، میرے اخلاق سے متاثر ہو کر کیسے لوگ اسلام قبول کریں.
سیدنا سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ، ایک دن دوپہر کا وقت گھر سے نکلے، محلے کا خاک روب صفائی کرنے والا عیسائی اس کے دروازے پر دستک دی، باہر نکلا، دیکھا کہ مسلمانوں کا امام، سردار، عالم، شیخ میرے دروازے پر، پریشان سا ہوا، حضرت بتائیے کیا خدمت ہے، میں کیا آپ کی خدمت کر سکتا ہوں؟ شاہ صاحب نے فرمایا کہ بھائی بھوک لگی تھی، سوچا چلو آپ کے گھر میں کھانا ہوگا تو کھانا کھا لیتا ہوں. وہ بیچارہ پریشان سا ہو گیا، پزل سا ہو گیا کہ یہ بات اس نے کبھی سوچی ہی نہیں تھی. کہتا ہے حضرت چلیے میں آپ کو ہوٹل سے کھانا کھلاتا ہوں. فرمایا نہیں، ہوٹل تو مجھے بھی نظر آتا ہے، میں آپ کے گھر سے کھانا کھانا چاہتا ہوں. کہا نہیں حضرت، مہربانی فرمائیے، میں آپ کو ہوٹل سے کھانا کھلاتا ہوں. فرمایا نہیں، تیرے گھر میں تیری بیوی پکائے گی، مل کے بیٹھ کے کھائے. مجبور ہو گیا، گھر میں لے گیا، اس لیے کہ انکار نہیں کر سکتا تھا. بیوی نے کھانا پکایا، مل کے بیٹھ کے کھایا، کوئی دعوت نہیں دی، نہ کلمہ پڑھنے کی تلقین کی، نہ اسلام کی خوبیاں بیان کی، کچھ نہیں، بس کھانا کھایا. کھانا کھانے کے بعد وہ عیسائی، وہ کرسچن پوچھتا ہے، شاہ جی ایک بات پوچھوں. کہا پوچھو. کہنے لگا حضرت دوسرے مسلمان تو ایسا رویہ نہیں ہمارے ساتھ رکھتے. سید ہے نا؟ کہا بھائی بات یہ ہے، وہ میرے نانا کے دین کو نہیں جانتے، اس لیے وہ آپ سے اچھا رویہ نہیں رکھتے کہ وہ میرے نانا کی سیرت کو نہیں جانتے. اس نے کہا شاہ جی کیا آپ کے نانا کا دین یہ ہے؟ کہا اللہ کی قسم یہی ہے. تو اس نے کہا کہ پھر شاہ جی کلمہ پڑھا دی. دعوت نہیں، اخلاق، رویہ، حسن معاشرت، لوگوں کے سامنے پیش کریں، ضرورت مندوں کی ضرورتیں پوری کریں، لوگوں کے کام آئیں، مشکلات میں ان کی مشکلات کا حل سوچیں، مصیبتوں میں ان کے کام آئیں، ان کے معاملات میں ان کا تعاون کریں. اور یہ بات ذہن میں رکھیے کہ تعاون صرف پیسے سے نہیں ہوتا، صرف مسکرا کے مل لیجیے، سلام کر لیجیے، حال چال پوچھ لیجیے. کوئی بندہ نہیں ملتا، ہمیں کوئی سال نہیں ملتا تو ہمارے ذہن میں نہیں آتا، جب سامنے آتا ہے تب پتہ چلتا ہے کہ یہ بندہ تو کافی دیر کے بعد دیکھا ہے. ہمارے ذہن میں یہ کبھی نہیں آتا فلاں بندے کو ملے ہوئے، بڑا عرصہ ہو گیا ہے، جا کے دیکھوں تو صحیح، پتہ تو کروں کیا بات ہے، وہ بندہ آیا نہیں. اور جانتے ہو اللہ نے مسلمان مردوں پر جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا کیوں فرض کیا ہے؟ نماز تو اپنی پڑھنی ہے، تو مسجد میں ہی کیوں، گھر میں پڑھ لے. لیکن فرض ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہاں مسجد ہے، مسجد کے قرب و جوار میں جو شخص رہتا ہے اس کی نماز گھر میں ہوتی ہی نہیں. کیوں؟ ریلیشن، تعلق، رابطہ. مسجد میں آؤ گے محلے کا پتہ چلے گا، محلے کی خبر ملے گی، کس کو کیا پریشانی ہے. شیخ سعدی نے لکھا ایک دوست کو ضرورت پڑی پیسوں کی،
وہ شخص اپنے دوست کے پاس گیا, بڑی قریبی دوستی تھی, تعلق تھا, بڑے جھجکتے جھجکتے اس کے سامنے اپنی ضرورت پیش کی. وہ گھر میں گیا, جتنا پیسہ پڑا تھا اٹھا کے لا کے اس کو دے دیا, اور واپس گھر میں گیا اور چار پائی پر گر کے رونے لگا. بیوی نے کہا اگر رونا ہی تھا تو پیسے دیے کیوں تھے, نہ دیتے؟ کہا اس لیے نہیں رو رہا کہ میں اس کو پیسے نہیں دینا چاہتا تھا, اس لیے رو رہا ہوں کہ میں اس کا دوست ہوں, اس کو ضرورت تھی, وہ ضرورت مند تھا, مجھے پتا کیوں نہیں چلا اس کو مجھ سے مانگنا کیوں پڑا, میں کیسا دوست ہوں, میں نے دوستی کا کیا حق ادا کیا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب ملو تو السلام علیکم کہو, جب کوئی دعوت دے اس کی دعوت کو قبول کرو, کوئی آپ سے مشورہ مانگے اپنی عقل اور علم کے مطابق صحیح مشورہ دو, جب کسی کو چھینک آئے اور وہ الحمدللہ کہے تو تم یرحمک اللہ کہو, جب وہ بیمار ہو جائے اس کی بیمار پرسی کرو, جب دنیا سے رخصت ہو اس کے جنازے اور کفن دفن میں شامل ہو. یہ مسلمان پر دوسرے مسلمانوں کے حقوق ہیں. آئیے, یہ دین ہے, یہ دین ہے جس کے بارے میں قیامت کے دن پوچھا جائے گا, سوال ہوگا. اس دین کی وجہ سے بھی انسان جنت اور جہنم میں جا سکتا ہے. آئیے اپنے اخلاق کو بہتر کریں, اپنے کردار کو اچھا کریں, دوسروں کے ساتھ تعلق اور ریلیشن بہتر کریں, اپنے اخلاق کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے ساتھ ملائیں. بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ لوگوں اللہ کا اخلاق اختیار کرو, اللہ کا اخلاق اختیار کرو. جو اللہ میں خوبیاں ہیں, جو اللہ کی صفات ہیں, اللہ رحمت کرنے والا, اللہ عطا کرنے والا, اللہ دینے والا, اللہ برکتیں دینے والا, اللہ معاف کرنے والا, اللہ درد گزر کرنے والا, یہ اللہ کے اخلاق, اللہ کی صفات اپنے اندر پیدا کریں. تو آئیے بحیثیت مسلمان ہم اپنے اخلاق پر نظر ثانی کریں, اپنے اخلاق کو بہتر کریں, اپنے کردار کو بہتر کریں, اور اس طرح بہتر کریں کہ کل قیامت کے دن اللہ ہمیں دیکھ کر خوش ہو جائے, ہمارے کردار کو دیکھ کر ہمارا نبی خوش ہو جائے, اور اس دنیا میں کافر, دین سے دور, ملحد, سیکولر لوگ ہمارے اخلاق کو دیکھیں تو ماننے پر مجبور ہو جائیں. جس طرح ان کا اخلاق سچا ہے ان کا دین بھی سچا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.